السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فقال الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده، فباءوا بغضب على غضب، وللكافرين عذاب مهين. سورة البقرہ کی آیت نمبر 90 ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی گئی ہے. اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے: بئس ما اشتروا به انفسهم ان يكفروا بما انزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده. بہت بری ہے وہ چیز جس کے بدلے انہوں نے اپنے آپ کو بیچ ڈالا کہ وہ کفر کریں، انکار کریں اس چیز کا جو اللہ تعالیٰ نے نازل فرمایا ہے، حسد کرتے ہوئے، جلتے ہوئے، نفرت کرتے ہوئے. اَن يَكْفُرُ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ بَغْيًا، کہ وہ انکار کرے اس چیز کو، حسد کرتے ہوئے جو اللہ نے نازل فرمایا. اللہ نے کیا نازل فرمایا ہے؟ قرآن نازل فرمایا. تو اب اہل کتاب میں سے یہودیوں نے حق بات کا انکار کیا، رسول کی رسالت کا انکار کیا، قرآن کا انکار کیا، اور ظلم اور حسد میں، دشمنی میں حد سے آگے بڑھ گئے. اللہ تبارک و تعالی نے یہ لفظ استعمال فرمایا ان کے سلسلے میں کہ کتنا برا ہے کہ وہ اپنے آپ کو بیچ رہے یعنی حق بات کا انکار کر کے اپنے آپ کو جہنم کے حوالے کر رہے ہیں. حسد کس بات کا تھا؟ انکار کیوں کر رہے تھے؟ جلن کس بات کا تھا؟ جلن یہی تھا کہ اَن يُنَزِّلَ اللَّهُ مِن فَضْلِهِ عَلَى مَن يَشَاءُ مِن عِبَادِهِ، کہ اللہ نے اپنا فضل اپنے جس بندے پر چاہا نازل کر دیا. یہودی یہ چاہتے تھے کہ رسول، آخری رسول ہمارے قبیلے سے ہوں، ہماری خاندان سے ہوں، ہمارے نسب سے ہوں، ہماری نسل سے ہوں، مگر یہ نبی قریش میں سے کیوں آئے؟ یہی وہ یہودی تھے جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انتظار برسوں سے کر رہے تھے اور کافروں کو چیلنج کرتے تھے، فٹکارتے تھے کہ ایک وقت آنے والا ہے کہ ایک رسول آئیں گے اور ہم رسول کا ساتھ دیں گے، سپورٹ کریں گے، اور ہم تمہیں ہرائیں گے، شکست دیں گے. تو اب جب رسول آ گئے تو ذمہ داری بنتی ہے کہ اس رسول پر ایمان لائیں اور ان کی تعلیمات کے مطابق عمل کریں، مگر یہ کہ ان لوگوں نے اپنے آپ کو بیچ دیا، اور بہت برا سودا تھا. دنیا حاصل کرنے کے لیے، دنیا کا مال و منال اور دولت حاصل کرنے کے چکر میں اپنی آخرت چوپٹ کر دی، ہمیشہ کے لیے جہنم کے حوالے اپنے آپ کو کر دیا. اس لیے اللہ تعالیٰ کہتا ہے: فباؤ بغضب على غضب،
تو یہ لوگ لوٹے غضب کے بعد غضب پر، یعنی ان کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ کا غضب یکے بعد دیگرے نازل ہوا، یہ غضب کے مستحق ہوئے. کیوں غضب کے مستحق ہوئے؟ ان کا کام ہی ایسا تھا، ان کا سلوک ہی ایسا تھا. امام بغوی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے کہا فباؤ بغضب علی غضب، اے رجعو بغضب علی غضب، کہ یہ لوگ لوٹے غضب کے بعد غضب پر، یعنی ان کے اوپر لگاتار اللہ کا غضب اور اللہ کا عتاب نازل ہوا. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما اور مجاہد رحمہ اللہ کی تفسیر میں یہ ہے کہ الغضب الاول بتضعیئہم التورات وتبدیلہم، پہلی مرتبہ جب غضب نازل ہوا تو اس کی وجہ کیا تھی؟ کہ تورات کو ان لوگوں نے ضائع کر دیا، تورات کو بدل دیا. یعنی اللہ کی کتاب جو تورات پہلے نازل ہوئی تھی موسیٰ علیہ السلام پر، اس کتاب کے ساتھ ان لوگوں نے بدسلوکی کی، کتاب کو بدل دیا، تحریف کی. والثانی بکفرہم بمحمد صلی اللہ علیہ وسلم والقرآن، اور دوسری مرتبہ جو یہاں پہ غضب کا لفظ استعمال ہوا ہے اس سے اس کا معنی یہ ہے کہ ان لوگوں نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کیا اور قرآن کا انکار کیا، جن کے نتیجے میں، جس کی وجہ سے یہ غضب کے بعد غضب کے مستحق ہو گئے. یعنی ایک غضب پھر اللہ کا غضب، ایک لعنت پھر اس کے بعد لعنت، ایک عتاب پھر ایک عتاب، یکے بعد دیگرے ان پر اللہ تعالیٰ کا غضب اور قہر نازل ہو رہا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ تورات کو بگاڑا، اور دوسرا یہ کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اور قرآن پر ایمان نہیں لائے. امام قتادہ رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ یہاں پہلی مرتبہ جو غضب کا، غضب کے نزول کا یا غضب کے مستحق کا، مستحق ہونے کا ذکر کیا جا رہا ہے، اس کی وجہ یہ تھی کہ ان لوگوں نے عیسیٰ علیہ السلام اور انجیل کا انکار کیا. والثانی بکفرہم بمحمد صلی اللہ علیہ وسلم والقرآن، اور دوسری مرتبہ محمد رسول اللہ اور قرآن کا انکار کیا. سدی رحمہ اللہ بہت مشہور مفسر ہے، وہ کہتے ہیں الاول بعبادت العجل، پہلی مرتبہ جو غضب کے شکار ہوئے وجہ کیا تھی؟ کہ ان لوگوں نے بچڑے کو معبود بنایا تھا. والثانی بالکفر بمحمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور دوسری مرتبہ جو غضب کے شکار ہوئے اس کی وجہ کیا تھی؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار. کیونکہ یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت، صفات، عادات اور حلیہ سب پڑھ چکے تھے اپنی کتاب تورات میں، لیکن یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے آنے پر اور نبی کو دیکھنے کے بعد مکر گئے، پہچانتے تھے کہ سچے نبی ہیں، جانتے تھے کہ حق ہیں. جو حلیہ اور جو اوصاف اور جو سیرت بتائی گئی ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر منطبق ہوتی ہے، لیکن نہیں مانا. یعرفونہم کما یعرفون ابناءہم، یہ نبی کو ایسے ہی پہچانتے تھے جیسے ایک باپ اپنے بیٹے کو پہچانتا ہے، لیکن یہ پہچاننے کے باوجود بھی کفر اور عناد میں اور حسد میں بالکل چور ہو گئے، اور اللہ رب العالمین کی غضب کو دعوت دی ان لوگوں نے. وللکافرین عذاب مہین، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ کافروں کے لیے رسوا کن عذاب ہے. عذاب سے مراد یہاں جہنم کا عذاب ہے، کافروں کے لیے جہنم بنائی گئی ہے. لہذا جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے گا، آپ سے محبت کرے گا، آپ کی سیرت اور آپ کی سنت کو پڑھے گا، اس کے مطابق عمل کرے گا، وہ جنت کا مستحق ہوگا. اور جو رسول پر ایمان نہیں لائے گا تو یقیناً وہ کافر ہے، اور ایسے لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے دردناک اور رسوا کن عذاب تیار کر رکھا ہے جہنم کی شکل میں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو، آپ سب کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم لسائر المسلمین فاستغفروه انه الغفور الرحیم، وصلی اللہ علی نبینا محمد وسلم تسلیما کثیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.